जैस्मीन की खुशबू, सनलाइट 2-in-1, शानदार सफाई, महकती ताजगी। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज। मैं हूँ राफिया अवान। मैं हूँ माहनूर नदीम। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। मेरा एक पैगाम इस हुकूमत को है, मुझे, मेरी पार्टी को आप जितना दीवार से लगाएंगे हम उतना ही तैयार हो रहे हैं और इसी महीने तैयार हो। मैं ये कॉल दूंगा, आप कोई बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। जज धमकी के साबिक वजीर आजम इमरान खान JIT में पेश। 20 मिनट तफ्तीश। इमरान खान को 21 सवाल पर मुश्तमिल तहरीरी सवालनामा दिया गया। कुछ सवालात ज़बानी भी किए। इमरान खान कहते हैं कि इन पर दहशत गर्दी का मुकदमा पूरी दुनिया के सामने मजाक बन गया है। जितना दीवार से लगाएंगे उतना ही हम तैयार होंगे। इंतजार की घड़ियां खत्म होने वाली हैं। आवाम का समुद्र निकलने लगा है। जिस दिन कॉल दी आप बर्दाश्त भी नहीं कर सकेंगे। तमाम चीजों का एक ही हल है, फौरी इलेक्शन कराए जाएं। इमरान खान साहब ने ये कहा कि क्योंकि ये जल्द इलेक्शन होने, इसलिए इस इलेक्शन के बाद आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट होनी चाहिए। जो भी अवाम से साथ मैंडेट लेके आए इनको नहीं करनी चाहिए, और अगर उसका मतलब है कि कुछ अर्से के लिए एक्सटेंशन करनी पड़ता है, एक्सटेंशन कर दें। इमरान खान ने कहा कि जल्द इलेक्शन होने हैं, इसलिए नए आर्मी चीफ की तैनाती इंतखाबात के बाद होनी चाहिए। मौजूदा हुकूमत को तैनाती नहीं करनी चाहिए। इसका मतलब आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में कुछ अरसे के लिए तोसी करनी है तो कर ले। असद उमर कहते हैं पूरा इम्पोर्टेड निज़ाम इलेक्शन से भाग रहा है। इनकी ख्वाहिश होगी कि जितना इलेक्शन से बचा जाए बचे। जरा सा मैं हिलता था तो वो सारे बंदे साथ साथ मूव करते थे, जैसे कि मैंने वहां से भाग जाना है। हमारे बेडरूम में भी अलमारी में से चीजें निकाली जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स वगैरह थे। वाइफ का मोबाइल फोन भी लेके चले गए, और ये सब कुछ मेरी छोटी बच्चियों के सामने वो कर रहे थे। हम सेनेट के अंदर भी अपनी कार्रवाई कर रहे हैं, इस पे कानूनी कार्रवाई भी इंशाल्लाह करेंगे। सेनेटर सैफुल्लाह नियाजी ने घर पर छापे के खिलाफ सेनेट में तहरीक इस्तेहकाक जमा करा दी। मौक़िफ़ अपनाया कि मुसल्लह एहलकारों और FIA ने घर पर छापा मारा, एहलिया और बेटी को हिरासा किया। चेयरमैन सेनेट फॉर री एक्शन ने सेनेट कमेटी बराए दाखिला को नोटिस, सेक्रेटरी दाखिला, DG FIA, चीफ कमिश्नर और IG इस्लामाबाद को नोटिस जारी। छापे की वजाहत मांगी। सेनेटर शहजाद वसीम का कहना है कि पुलिस ने चादर और 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। इस्लामाबाद पुलिस के रवैये के खिलाफ खामोश नहीं बैठेंगे। बाबर आवान ने गुज़श्ता रोज की कार्रवाई को मावराए आइन करार दिया। बोले डाकू और पुलिस में कुछ तो फर्क होना चाहिए। मजहब के हवाले से उन्होंने हमारे लीडर इमरान खान के ऊपर जो है ना इल्जामात लगाए और कट फेस करके लोगों को गुमराह करे, गलत इंफॉर्मेशन दे, और उसके लिए उन्होंने स्टेट के वसाइल इस्तेमाल किए। आज PDM हार गई है। आज उनके पास जितने भी सियासी हरबे थे वो शिकस्त खा गए। मजहबी नफरत को इस्तेमाल किया इमरान खान के खिलाफ। इत्तेहादी हुकूमत का इमरान खान के खिलाफ मजहबी कार्ड का इस्तेमाल। PTI का जवाबी वार। नूरुल हक कादरी, असद कैसर और इफ्तिखार दुरानी की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा PDM सियासी मैदान में हार चुकी, अब मजहबी मुनाफरत फैलाकर फसादात कराना चाहती है। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर कहते हैं लीगी रहनुमा जावेद लतीफ सियासी मकासद के लिए मजहबी मुनाफरत फैला रहे हैं। इमरान खान पर तौहीन मजहब के इल्जामात लगाए जा रहे हैं। नूरुल हक कादरी का जावेद लतीफ की मजहबी मुनाफरत फैलाने की कोशिश पर कानूनी चाराजोई का ऐलान। कहा नून लीग नाकामियां छुपाने के लिए इमरान खान की जात को निशाना बना रही है। इफ्तिखार दुरानी बोले इंतशार फैलाने वाले को सरकारी TV पर बैठने की इजाजत नहीं होनी चाहिए। जब हमने हुकूमत संभाली हर मुराते ओले पड़े। पाकिस्तान तकरीबन माशी डिफॉल्ट के दहाने दूध हुकूमत ने कामी मसाई और मेहनत डिफॉल्ट को बचा लिया। माशी अदम इस्तेहकाम किसी हद तक कंट्रोल में हुआ। कोई शक नहीं कि महंगाई उरूज पर है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का एतराफ। वकला कन्वेंशन से खिताब में IMF से मुआहिदे का मलबा पिछली हुकूमत पर डाल दिया। कहा कि हुकूमत संभाली तो सर मुंडवाते ही ओले पड़े। मुल्क मुआशी दिवाली के करीब पहुंच गया था। मखलूत हुकूमत ने मुश्किल से निकाला।
गुज़श्ता हुकूमत ने IMF से मुआहदे की पासदारी ना की। IMF ने हमें आड़े हाथों लिया, कर्ज देने के लिए नाक रगड़वा दी, कहा कि शराइत न मानी तो कर्ज नहीं मिलेगा। अफसोस आज भी हम गुर्बत बेरोजगारी के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। सैलाब ज़दगान की जिंदगी अजीरन हो गई है, 2 वक्त की रोटी के लाले पड़े हैं। अगर हम कमर बांध लें, हिम्मत करें तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। कोई आदमी ये समझता है पाकिस्तान डिफॉल्ट की सूरत से निकल चुका है या निकल रहा है, ये बिल्कुल उसकी गलतफहमी है। हम उस दहाने पे खड़े हैं जहां हमें तबाही नजर आ रही है, इंस्टेबिलिटी आ गई है, पॉलिटिकली इनस्टेबल हम हो गए हैं, तो जो खराबी थी वो मल्टीप्लाई हो गई है। इत्तेहादी हुकूमत का डिफॉल्ट के खतरे से निकलने का तासुर गलत है। 30 अरब डॉलर कैसे वापस होंगे? क्या कोई रास्ता बताया है? हकीकत ये है कि हम तबाही के दहाने पर खड़े हैं। माहिर मईशत शब्बर जैदी कहते हैं शहबाज शरीफ किस मुंह से कहते हैं इमरान हुकूमत की मौशी पॉलिसियां दुरुस्त नहीं थी। 30 साल तो इन्होंने खुद हुकूमत की। मौजूदा हुकूमत का मैंडेट भी कमजोर है, इसलिए भी कोई मदद के लिए नहीं आएगा। फॉर्मूला बड़ा सादा है, कश्ती को वो किनारे पर लगा सकता है जिसके पास कंट्रोल हो। नवाज शरीफ आ रहा है और पाकिस्तानी कौम जिस तरह उसके इस्तकबाल के लिए जाएगी, तुम्हें छुपने की कहीं जगह नहीं मिलेगी। नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं। अवाम जिस तरह उनका इस्तकबाल करेंगे, इमरान खान को छुपने की जगह नहीं मिलेगी। वफाकी वजीर जावेद लतीफ कहते हैं कि इमरान खान मुल्क में फसाद बर्पा करना चाहते हैं। उन्हें रोका न गया तो शदीद अवामी रद्द अमल आ सकता है। इमरान खान इक़्तिदार के लिए मारे मारे फिर रहे हैं। अब उनका इन्हिसार अमरीकियों पर हो गया है। इकट्ठे हुए मुल्क के बड़े बड़े मुजरिम, उनको सिर्फ खौफ है कि उनकी कुर्सी ना चली जाए और उनकी करप्शन ना पकड़ी जाए। बहुत बड़ा इम्तिहान है हमारे मुल्क के लिए। इसके लिए सारी कौम को मिलके इकट्ठा होके एक दूसरे की मदद करनी पड़ेगी। मुल्क के बड़े मुजरिमों को खौफ है कि उनकी कुर्सी न चली जाए और उनकी करप्शन न पकड़ी जाए। इस वक्त कौम को इकट्ठा होकर मुकाबला करना होगा। ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा इम्तिहान है। इमरान खान की तौंसा में सैलाब मुतासरीन से गुफ्तगू, कहा पाकिस्तानियों ने सिर्फ 5 घंटे में 10 अरब रुपए इकट्ठा करके दिए। हुकूमत ने खौफजदा होकर टेलीथॉन की नशरियात ही बंद करा दी। मुतासरीन के लिए पैसे इकट्ठे कर रही हैं तो हुकूमत मनफी हरबे क्यों अपना रही है? हमारे 3.5 साल दौर में डैम के लिए फिजिबिलिटी बन चुकी, टेंडर भी दिया गया था। डैम बन जाए तो तौंसा के मसाइल हल हो जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब तौंसा को जिले का दर्जा दें। इमरान खान की सैलाब मुतासरा खानदान से मुलाकात, फातिह खानी की। बस्ती चितानी में एक ही घर के 6 अफराद सैलाब में जा बहक हुए थे। सिंध में सैलाब की तबाहकारियां, कई शहर और देहात ताहाल ज़ेरे आब। सहवण, भान, सईदाबाद, दादू समेत बेशतर मुतासरा इलाके अब भी सैलाबी पानी की लपेट में। मंचर झील में शगाफ के बाद पानी की तुग़यानी में कमी। LS बचाओ बंद, कुरमपुर के मकाम पर दरियाए सिंध में अखराज जारी। नवाब शाह में पानी में डूबा रेलवे ट्रैक बहाल न हो सका। जेकोबाद की तहसील ठुल ज़ेरे आब, जमीनी राबता मुनक़ता हो गया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कि सिंध में एवरेज से 800% ज्यादा बारिशें हुई हैं। PDMA पर शदीद बरहमी का इजहार भी किया। प्रोक्योरमेंट बेहतर करने की हिदायत भी दी। मुल्क में डेंगू के डंक बढ़ गए। कराची में सूरत हाल तशवीशनाक। बेशतर निजी अस्पतालों में मरीजों के लिए बेड दस्तयाब नहीं। इस्लामाबाद में भी डेंगू बेकाबू। मजीद 128 अफराद डेंगू के मरज में मुब्तला। पंजाब में डेंगू के 164 केस रिपोर्ट हुए। लाहौर से 67, रावलपिंडी से 63, गुजरावाला से 13 केस सामने आए।
اسلام آباد میں ڈینگی ٹیسٹ کی زیادہ سے زیادہ قیمت 1800 روپے مقرر کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کا ڈینگی کے مریضوں کی تعداد میں اضافے پر اظہار تشویش، بروقت اقدامات نہ کرنے پر برہم۔ غیر معمولی بارشوں کی پیشگوئی کے باوجود انسداد ڈینگی کے لیے پیشگی اقدامات کیوں نہ اٹھائے گئے، حکام سے استفسار۔ وبائی امراض کی روک تھام، سینٹر آف ڈیزیز کنٹرول کے قیام کی منظوری۔ شنگھائی تعاون تنظیم کا سربراہی اجلاس، وزارت خارجہ کو اہم ٹاسک دے دیا گیا۔ وزیر اعظم آفس کا دفتر خارجہ کو اجلاس میں 3 ممالک کی اہم شخصیات سے وزیر اعظم شہباز شریف کی علیحدہ سے ملاقاتوں کا اہتمام کی ہدایت۔ وزارت خارجہ کی اہم ملاقاتوں کے لیے کوششیں شروع۔ دفتر خارجہ کے ذرائع کا کہنا ہے کہ روسی صدر سے شہباز شریف کی ملاقات کا امکان، چینی صدر سے بھی ملاقات کا وقت طے کیا جا رہا ہے۔ ایک ہمسایہ ملک کے وزیر اعظم سے اب تک ملاقات طے نہیں ہوئی۔ گیس مزید مہنگی ہو گئی، مہنگائی میں پسے عوام پر ایک اور بوجھ ڈالنے کی تیاری۔ گیس ٹیرف میں سردیوں سے پہلے 45 سے 53% تک اضافہ کیا جائے۔ IMF کی نئی شرط سامنے آ گئی۔ وفاق میں اتحادی حکومت کو مہنگی گیس سے 120 ارب روپے اضافی ملیں گے جو گردشی قرضے کی ادائیگی پر خرچ ہوں گے۔ وفاقی حکومت نے گیس مہنگی کرنے کی حامی بھر لی، ٹیرف کے تعین کے لیے مہلت مانگ لی۔ کراچی میں لوٹ مار کے 27 شہری ڈاکوؤں سے خود ہی نمٹنے لگے۔ اورنگی ٹاؤن شاہ فیصل چوک پر 2 لٹیرے عوام کے ہتھے چڑھ گئے۔ تشدد سے دونوں ڈاکو ہلاک۔ گارڈن میں واردات کے دوران شہری کی ڈاکو کو پکڑنے کی کوشش، شہری نے ڈاکو کو دبوچ لیا۔ موقع دیکھ کر ڈکیت اور ساتھی فرار ہو گئے۔ مومن آباد میں سڑک پر جاتی اکیلی خاتون کو ڈکیتوں نے نشانہ بنایا، سامان چھین کر فرار ہو گئے۔ 2 منٹ چورنگی کے قریب ڈکیتی مزاحمت پر ایک شخص زخمی۔ تھانہ سپر مارکیٹ کی حدود سے 2 ملزمان دھر لیے گئے۔ اس وقت شہر ڈاکوؤں اور کرمنلز کے رحم و کرم پر کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے۔ نوجوانوں کو لوٹو، ماؤں بہنوں کو لوٹو، کوئی ذرا سی بھی مزاحمت کرے تو قتل کر دو۔ پولیس کی کالی بھیڑیں ان مافیاز کے ساتھ نہ کھڑے ہوں تو جرم پنپ نہیں سکتے۔ علاقے کے تھانے کی مرضی کے بغیر منشیات کا اڈا نہیں چل سکتا، چوہے کا اڈا نہیں چل سکتا۔ کراچی میں بڑھتے اسٹریٹ کرائمز کے خلاف جماعت اسلامی کے تحت احتجاج، شہر کے 14 مقامات پر احتجاجی مظاہرے۔ ریگل چوک پر مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا، کراچی میں ڈاکوؤں اور لٹیروں کی حکومت ہے، شہریوں اور تاجروں کی جانیں محفوظ نہیں۔ ڈاکو سرعام نوجوانوں اور ماؤں بہنوں کو لوٹ رہے ہیں۔ یہ سلسلہ بند نہیں ہوا تو وزیر اعلیٰ ہاؤس اور IG سندھ کے آفس کا گھیراؤ کریں گے۔ فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کی ٹیکنیکل ٹیم کا دورہ پاکستان۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے، فیٹف کا دورہ جون 2022 کے پلینری سیشن میں طے شدہ شیڈول کا حصہ تھا۔ FATF کی ٹیکنیکل ٹیم کا دورہ کامیاب رہا۔ ٹیم کے ساتھ ملاقاتیں مثبت اور تعمیری انداز میں ہوئی۔ مستقل کاوشوں کی بدولت پاکستان نے ٹیکنیکل اہداف حاصل کر لیے۔ پاکستانی اقدامات سے ٹیرر فائنینسنگ اور منی لانڈرنگ خدشات بڑی حد تک کم ہوئے۔ قومی اسمبلی کی 8 نشستوں پر ضمنی الیکشن کے لیے پولنگ 16 اکتوبر کو ہوگا۔ کراچی میں بلدیاتی انتخابات 23 اکتوبر کو ہوں گے۔ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلے۔ حیدرآباد میں بھی بلدیاتی انتخابات کی تاریخ جلد مقرر کرنے کا اعلان۔ PTI رہنماؤں فواد چودھری اور مراد سعید کو گرفتاری کا خدشہ، اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ درخواست میں موقف اختیار کیا کہ پولیس اور FIA کو مقدمات قائم کرنے اور گرفتار کرنے سے روکا جائے۔ چاروں صوبوں کی پولیس کو بھی ہراساں کرنے سے روکا جائے۔
یہ حکومت بالکل ناکام ہو چکی ہے. جتنی دیر رہے گی اکانومی اور تباہ ہو جائے گی. اس حکومت کی نااہلی سے اور اس حکومت کی نالائقی سے تنگ آئے ہوئے وہ لوگ پی ڈی ایم میں اور نواز شریف میں اپنی نجات دیکھ رہے. ڈالر گر گیا تو غریب جو ہے وہ پس گیا. کوئی ٹیم نہیں ہے, کوئی صلاحیت نہیں ہے. آئی ایم ایف سے پیکج ملنے کے باوجود روپے کی قدر مستحکم نہ ہو سکی. انٹر بینک میں ڈالر مزید ₹2.58 مہنگا, 234 روپے کا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 238 سے 240 روپے میں فروخت. 1 ستمبر سے اب تک ڈالر 15 روپے سے زائد مہنگا ہو چکا. یونٹ جو استعمال کرتے ہیں, ہم نے 35 ارب روپے کا ریلیف دیا. سیلاب زدہ علاقوں کے لیے اگست اور ستمبر کی وصولی نہیں کی جائے گی بجلی کے بلوں کی. ستمبر کے مہینے میں مزید 2 کروڑ 10 لاکھ صارفین کے لیے 14 ارب روپے کا ریلیف فوری ریلیف دیا جا رہا ہے. وزیر اعظم کا سیلاب متاثرین سے اگست اور ستمبر کے بجلی کے بل نہ لینے کا اعلان. ملک بھر میں 300 یونٹ تک استعمال کرنے والے صارفین سے ستمبر میں بھی فیول ایڈجسٹمنٹ نہیں لی جائے گی. صحبت پور میں سیلاب متاثرین سے گفتگو میں بولے کہ 75% صارفین 300 یونٹ استعمال کرنے والے ہیں. 2 کروڑ 10 لاکھ صارفین کو مزید 14 ارب کا ریلیف دیا جا رہا ہے. وزیر اعظم نے امدادی کاموں کو مزید تیز کرنے کی بھی ہدایت کر دی. نواز شریف اور اسحاق ڈار سمیت دیگر اشتہاریوں کی تقاریر ٹی وی پر نشر کرنے کے خلاف متفرق درخواست. لاہور ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت اور پیمرا سے 2 ہفتے میں جواب طلب کر لیا. درخواست گزار نے موقف اپنایا, پیمرا اپنے ہی احکامات کی خلاف ورزی کر رہا ہے. اشتہاری ملزمان کی تقاریر ٹی وی پر نشر کرنے پر پابندی کا حکم دیا جائے. لاپتہ شخص گھر لوٹ آیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش چیف جسٹس کا معاملے کی انکوائری کر کے رپورٹ جمع کرانے کا حکم. ریمارکس دیے کہ ہر کوئی اپنا کام کرتا تو ان کو یہاں نہ آنا پڑتا, مگر کوئی بھی اپنی ذمہ داری نہیں نبھا رہا. بیٹے کی بازیابی پر والد نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ, وزیر اعظم اور آئی جی کا شکریہ ادا کیا. پیناڈول کی ذخیرہ اندوزی کے خلاف ریپ کی کراچی میں کارروائی. 2.5 لاکھ گولیاں برآمد کر لی. ترجمان وزارت صحت کے مطابق مارکیٹ میں دوا کی مصنوعی قلت پیدا کی گئی. دواؤں کا مشکوک اسٹاک بھی برآمد ہوا. ایک گھنٹہ آتی ہے اور 2 گھنٹے جاتی ہے. بجلی والوں نے تو بہت تنگ کیا ہے. 12,000 9,000 کے بل بھیج رہے ہیں یہ لوگ. غریب آدمی کہاں سے بھرے گا؟ نہیں سوتے بھائی, لائٹ اکثر جلدی جاتی ہے یہاں سے. لیٹ کے تو بس 2 گھنٹہ ہوتے ہیں, 8 گھنٹہ نہیں ہوتے. بہت پریشانی ہے بھائی, بچہ رو رہے ہیں سارے رات. کراچی میں بجلی کا بدترین بحران. رات گئے بھی طویل لوڈ شیڈنگ سے شہری شدید پریشان. دن بھر محنت مزدوری کرنے والے رات کے سکون کے لیے ترس گئے. ملک بھر میں بجلی کا شارٹ فال 6,000 میگا واٹ پر برقرار. بجلی کی پیداوار 22,000, طلب 28,000 سے تجاوز کر گئی. چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی انصاف اکیڈمی کے آغاز پر پنجاب حکومت کو مبارکباد. ٹویٹر پیغام میں لکھا, پنجاب حکومت نے پی ٹی آئی کا ایک اور وعدہ پورا کر دیا. انصاف اکیڈمی پاکستان میں اپنی نوعیت کا پہلا ایجوکیشنل پورٹل ہے. اس پر 7,000 سے زائد لیکچرز, کوئز اور ایم سی کیوز موجود ہیں. پورٹل سے گھروں پر 9ویں سے 12ویں جماعت تک مفت تعلیم ممکن ہوگی. جہانی ملکہ برطانیہ کی آخری رسومات کی تیاریاں. ملکہ برطانیہ کا تابوت بکنگھم پیلس سے ویسٹ منسٹر ہال منتقل. کنگ چارلس اور بچے تابوت کے ساتھ پیدل چلتے رہے. لوگ بڑی تعداد میں
ملکہ کا آخری دیدار کرنے کے لیے موجود۔ ملکہ برطانیہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات 19 ستمبر کو ادا کی جائیں گی۔ انگلینڈ کے خلاف سیریز اور ٹی20 ورلڈ کپ کے لیے قومی ٹیم کا اعلان کل متوقع۔ رضوان اور شاداب کو ہوم سیریز میں آرام دیے جانے کا امکان۔ سلیکٹرز کا ایشیا کپ میں کھلاڑیوں کی پرفارمنس کا بھی جائزہ۔ بیٹرز کی فارم اور فٹنس نے مسائل بڑھا دیے۔ ٹی20 ورلڈ کپ کے لیے اسکواڈ کے اعلان کی آخری تاریخ 15 ستمبر ہے۔ ٹی20 سیریز کے لیے انگلینڈ کی ٹیم کل کراچی پہنچے گی۔ انگلینڈ کرکٹ ٹیم 17 سال بعد پاکستان کا دورہ کر رہی ہے۔ قومی ویٹرن ٹیم نے اوور 60+ کرکٹ ورلڈ کپ جیت لیا۔ فائنل میں بلیک کیپس کو 7 وکٹوں سے شکست دی۔ نیوزی لینڈ نے پہلے کھیلتے ہوئے 173 رنز بنائے۔ پاکستان نے مطلوبہ ہدف 3 وکٹوں کے نقصان پر پورا کیا۔ Atıldı Bayern Münih'in onun kapağında dayanmak çatını böyle vaziyette ve 2-0. یوائفا چیمپئنز لیگ میں بائرن میونخ کی مسلسل دوسری فتح۔ بارسلونا کو 2-0 سے آؤٹ کلاس کر دیا۔ ہرنینڈسکے اور لیروئف نے گول داغ کر ٹیم کی جیت میں اہم کردار ادا کیا۔ لیورپول کی ٹورنامنٹ میں پہلی کامیابی، حریف ٹیم کو سنسنی خیز مقابلے کے بعد 2-1 سے زیر کیا۔ خوبصورت ادائیں، دلکش لبادے، فیشن ویک میں حسیناؤں کے ساتھ پالتو جانور کے پہناوے بھی دل لبھائیں۔ نیو یارک فیشن ویک میں ماڈلز کی کیٹس اینڈ ڈاگس کے ساتھ واک، ریمپ پر آتی جھلملاتے ملبوسات میں ماڈلز کو دیکھ کے یا جگمگاتے کپڑے پہنے پالتو جانوروں سے نظریں ہٹائیں۔ Dangerous evil is here. We have to protect Sophie. If Sophie becomes evil, none of us will survive. I'm your best friend. Evil is controlling you. I like the new me. اور بورڈنگ اسکول میں جادوگرنیوں کا راج۔ ہالی ووڈ ایکشن فلم دی اسکول فار گڈ اینڈ ایول کا ٹریلر چھا گیا۔ جادوئی کمالات سے بھرپور کہانی آئندہ ماہ دھوم مچائے گی۔